السلام علیکم جی, میں آپ کا اعجاز شیر علی خان صاحبان, استاد میر علی خان, شیر علی خان صاحب. یہ ایک خان اسٹوڈیو ہے, اس چینل کو سبسکرائب کریں, اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اس میں بہت سارے آپ کو صوفیانہ کلام سننے کو ملیں گے, خان صاحبان کی قوالیاں بھی آپ کو سننے کو ملیں گی. بہت شکریہ جی, تھینک یو.
Thank you.